السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز بچوں، آج ہم سبق نمبر 9 کی مشق کرتے ہیں. اس سبق میں زبر زیر پیش اور کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش، اس کی مشق کریں گے تاکہ آپ کو کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش اور سادہ زبر زیر پیش میں فرق واضح ہو. آئے ہم سبق کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذال زبر ذا، کاف زبر کا، ذاکا را زبر را، ذاکا را. ذال کھڑی زبر ذا، لام زیر لی، ذالی، کاف زبر کا، ذالیکا. فا زبر فا، لام زبر لا، فالا، ہا پیش ہو، فالا ہو. فا زبر فا، لام زبر لا، فالا، ہا الٹا پیش ہو، فالا ہو. با زیر بی، ہا زیر ہی، بی ہی. با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بِهِ. حمزة زبر آ، ميم زبر ما، آما، نون زبر نا، آما نا. حمزة كري زبر آ، ميم زبر ما، آما، نون زبر نا، آما نا. لام زبر لا، ها پیش هو، لا هو. لام زبر لا، ها الٹا پیش ہو، لا ہو. حمزہ زبر آ، را زبر را، آرا، کاف زبر کا، آرا کا. حمزہ زبر آ، را کھڑی زبر را، آرا، کاف زبر کا، آرا کا. حمزہ زبر آ، خا زبر خا، آخا، را زبر را، آخارا. حمزة كري زبر آ، خا زبر خا، آخا، را زبر را، آخارا. خا زبر خا، لام زبر لا، خالا، قاف زبر قا، خالا قا. ها پیش هو، خالا قا هو. خا زبر خا، لام زبر لا، خالا، قاف زبر قا، خالا قا. ها الٹا پیش ہو، خلقہ. فا زیر فی، صاد زبر صا، فی صا، لام پیش لو، فی صالو. ها الٹا پیش ہو، فی صالو ہو. فا زیر فی، صاد کھڑی زبر صا، فی صا، لام پیش لو، فی صالو. ها الٹا پیش ہو، فی صالو ہو. سین زبر سا، عین کھڑی زبر آ، سعا. تارا زبر تار، ضاد کھڑی زبر ضا، تار ضا. حمزہ زا زبر از، کاف کھڑی زبر کا، از کا. حمزہ با زبر اب، کاف کھڑی زبر کا، اب کا. حمزہ کھڑی زیر ای، لام کھڑی زبر لا، ای لا. فا زیر فی، ای لا فی. ہا میم زیر ہم، ای لا فی ہم. یاسین زبر یس، تا حا زبر تح، یس تح. یا کھڑی زیر یی، یستحیی. حمزہ کھڑی زبر آ، یا کھڑی زبر یا، آیا. تا زیر تی، آیا تی. ہا کھڑی زیر ہی، آیا تی ہی. با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی ہی. رازا زیر رز، قاف زبر قا، رزقا. ها
الٹا پیش ہو رزق ہو لام زبر لا ہا الٹا پیش ہو لہو میم زبر ما عین زبر آ ما آ ہا الٹا پیش ہو ما آہو فا زبر فا لام زبر لا فالا ہا الٹا پیش ہو فالا ہو حمزہ زبر آ میم زبر ما آما را زبر را آمارا ہا الٹا پیش ہو آمارا ہو فا زیر فی صاد کھڑی زبر صا فی صا لام پیش لو فی صالو ہا الٹا پیش ہو فی صالو ہو را با زبر رب با زیر بی ربی ہا کھڑی زیر ہی ربی ہی یا خا زبر یخ شین کھڑی زبر شا یخشا صدق اللہ العظیم.